محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأهوال مقتحم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور محسن انسانیت جمال آدمیت محبوب کبریا قائد الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق ہمارے موضوعات گزشتہ سال سے چل رہے ہیں. آج کا موضوع بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی درخشان سیرت کے اس مرحلے سے متعلق ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت فرما چکے تھے اور دین حق کی تبلیغ اور اسلام کی اشاعت کا کارواں چل رہا تھا. پہلے 3 سال اور کچھ وقت سری دعوت کے سال تھے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوشیدہ رہ کر حکمت کے تقاضوں کے مطابق اللہ کی توحید اور اپنی رسالت کا اعلان کیا. اس دوران اس معاشرے کے بڑے جلیل القدر اور اہم لوگوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا. ان مقدس نفوس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قبول کرنے کی وجہ سے مختلف دھمکیوں کا اور تشدد کے مختلف واقعات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اللہ کے فضل سے ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا کہ جس نے کافروں کے ظلم سے تنگ آ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن چھوڑ دیا ہو. چشم فلک گواہ ہے، ان میں سے ہر ایک کی وفا کی داستانیں آج بھی کائنات کی چوٹی پہ جھنڈے کی شکل میں لہرا رہی ہیں. ہر آزمائش پر، ہر مرحلے پر وہ ثابت قدم رہے اور خالق کائنات جل جلالہ نے انہیں خیر الامت کے بہترین امتیوں کے شرف سے سرفراز فرمایا. اسی دوران مختلف واقعات ایسے بھی ہوئے کہ جو لوگ مکہ شریف میں کہیں دور سے چل کے کسی غرض سے بھی آتے تھے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شہرہ سن کے وہاں آپ کی ملاقات اور زیارت کے لیے پہنچتے تھے، اگرچہ وہ اس وقت تک حالت کفر میں ہوتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پوچھنے پر ہی اہل مکہ ان پر تشدد کرتے، اور اگر کوئی تشدد سے بچ جاتا تو اسے ان کے واہیات
प्रोपेगंडे का शिकार होना पड़ता, और अहले मक्का जो अभी तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकत को पहचान नहीं सके थे, वो अपनी तरफ से मन घड़त दास्ताने बना के बैरूनी लोगों को ये तरगीब देते कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस लायक नहीं है माज़ अल्लाह कि उनको रसूल समझा जाए। कोई कहता कि ये महज शायरों वाली बातें करते हैं, ख्याली बातें हैं, अवाम परस्त हैं। कोई कहता माज़ अल्लाह मजनून है, कोई कहता काहिन है। इसी तरह का प्रोपेगंडा अज़द के मशहूर लीडर जमात से भी किया गया। जिस वक्त वो मक्का शरीफ में आए तो इन्होंने मंसूबे के मुताबिक जिस शख्स ने भी उनसे मुलाकात की उसे यही कहा कि हमारे यहाँ माज़ल्ला एक मजनून ने नबूवत का दावा कर रखा है और फलां फलां बातें उनकी अकल के खिलाफ हैं। जमात ने अपने तौर पर उसे अपने फन पे नाज था। उसने कहा अगर वो मजनून है तो मुझे बताओ वो कहाँ रहते हैं, मैं उनसे मिलूं। लअल्लाहा अन यशफियहु अला यदी, हो सकता है कि मेरे हाथ पे उनको शिफा मिल जाए, उनका जुनून खत्म हो जाए, क्योंकि वो अपने फन में जिन्नात वगैरह के लिहाज से जमात बड़े मशहूर थे कि किसी का अगर साया है या ऐसी सूरत हाल है तो मैं ऐसा दम करता हूं बीमारी दूर हो जाती है, लिहाजा मुझे तुम उनसे मिलाओ। इससे पता चलता है कि कुफारे मक्का किस कदर इस प्रोपेगंडा में सीरियस थे कि बैरूनी लोग वाकई तस्लीम कर जाते थे कि वो माज़ल्ला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हैं या उन्हें वाकई अकल पे पर्दा आ चुका है। जमात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने आ गए और ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल हौसला है कि जिस वक्त जमात ने यह कहा कि मैंने ये सुना है कि आप माज़ल्ला मजनून हैं और मैं बड़ी अच्छी तरह दम कर लेता हूं, तो मैं आपको दम करता हूं, आपका जुनून खत्म हो जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमाल खंदा पेशानी से उसकी बात को सुना। वो कि जिनके नालैन शरीफ से लगने वाली खाक भी मुर्दों को जिंदा कर सकती है, एक शख्स उन्हें आज शफा देने की गरज से उनके पास पहुंचा है। हजरत मियां मोहम्मद बख्श आरफे खड़ी फरमाते हैं, ईसा खाक उना दे दर्दी घिन तयम्मुम करदा, ताहियों दस्ते पाक उना दा शाफी हर मरज दा। जिनके दर की खाक से तयम्मुम करने वाले हर बीमारी का इलाज करते हैं, ये उन्हें शिफा देने के लिए आया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात सुन के उस पर नाराजगी का इजहार नहीं किया, बल्कि पाक महबूब अलैहि सलाम ने अपनी हदीस के चंद कलिमात पढ़े जो आज भी हम अपने खुतबे में पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु। ये कलिमात इस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़े, एक मर्तबा पढ़े तो जमात ने कहा फिर पढ़ो, व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला व मन युदलिलहु फला हादिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तीन मर्तबा ये कलिमात पढ़े तो जमात को पता चल गया कि मैं आज तक लोगों के जिन निकालता रहा लेकिन आज मेरे जिन निकल गए हैं। कहने लगा, लकद समेतो कौल सहरती वल कहनती व कौल शायर मा समेतो मिसल हाजल कौल। मैंने आज तक बड़े बड़े जादूगरों की बातें भी सुनी हैं, बड़े बड़े काहिनों का कलाम भी सुना है और बड़े बड़े शायरों के मैंने शेर सुने हैं, मगर आज तक मैंने आपके कलाम जैसा किसी का कलाम नहीं सुना। यह हालांकि अभी तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही गैर मतलूब यानी हदीस के अल्फाज पढ़ रहे हैं, कलाम इलाही की तलावत नहीं की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर ऐसी जाज़बियत है, इतनी कशिश है कि वो जमात कहने लगे मैंने आज तक किसी के कलाम में ऐसी कशिश नहीं देखी। हुलुम्मा यदा का उबाजियो का, अब अपना हाथ आगे बढ़ाओ, मैं कलमा पढ़ना चाहता हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो अपनी तरफ से शिफा देने के लिए
حضرت زماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے کفار کا پراپوگنڈا سن کے کہ معاذ اللہ جنون کی شکایت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آنے کے بعد جب اپنے بارے میں یہ سن لیا کہ مجھے میرے سامنے یہ مجنون کہہ رہا ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حوصلہ کیا ہے. خالق کائنات کا فرمان ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, لا تحزن علیہم ولا تک فی ضیق مما یمکرون, یہ جو کچھ کہتے رہے آپ توجہ ہی نہ کریں, اس واسطے کہ میں آپ کو شان دینے والا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے کتنا بلند مقام دیا ہے. ان کی باتیں ان تک محدود ہیں. سن کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الفاظ پڑھے ہیں ان کی تاثیر اتنی تھی کہ حضرت زماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کئی سالہ پرانا کفر جو ہے ان الفاظ کی چمک سے اس کے داغ ختم ہو گئے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل کو نور ایمان سے منور فرما دیا. ایسے واقعات قریش مکہ کے لیے مزید خطرناک تھے کہ ہم جن لوگوں کو جس طرح بھی قائل کرتے ہیں اور انہیں دور ہٹاتے ہیں, اگر وہ کسی لحاظ سے بھی ان کے قریب چلے جائیں تو پھر واپس نہیں آتے, انہی کے ہو جاتے ہیں. اس سے ان کا تشدد اور راہ حق کے راہیوں کے مقابلے میں رکاوٹیں یہ بڑھتی جا رہی تھیں. یہاں تک کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا ایک اپنا نقطہ نظر تھا اور وہ مسلسل اس بات کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا کرتے تھے. ابن کثیر نے لکھا ہے, اجتمع اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکانوا ثمانیا وثلاثین رجلا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی تعداد 38 ہو چکی تھی. وکان ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ یلح علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زور دے رہے تھے کہ اب ہمیں برسر عام تبلیغ کرنی چاہیے اور اب ہمیں اپنا پلیٹ فارم اس کا رخ بدلنا چاہیے اور انداز تبلیغ میں تبدیلی لانی چاہیے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے کہنے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرماتے تھے, یا ابا بکر, اے ابو بکر, انا قلیل, ابھی ہم تھوڑے ہیں, جس قدر آگ بھڑکے گی اور جس قدر یہ لوگ تشدد کا راستہ ہمارے اعلانیہ تبلیغ پر اپنائیں گے اس کے لحاظ سے ابھی مزید تیاری کی ضرورت ہے. لیکن سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس بات کی راویہ ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لم یزل ابو بکر یلح علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی ظہر اظہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ہمیشہ اس بات کی تجویز پیش کرتے رہے یہاں تک کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 38 مومنوں کی جماعت پر ہی اپنی طرف سے یہ اعلان کر دیا کہ آپ اعلانیہ تبلیغ شروع کر دو. ابھی وہ آیت نازل نہیں ہوئی جو ہم سیرت کے اگلے موضوع میں اس کو لائیں گے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, اس کے ساتھ فرمایا فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ, کہ اب آپ مشرکین سے اعراض کرتے ہوئے جو کچھ آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ برسرعام اس کا اظہار فرمائیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم نہیں آیا تھا, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چاہت تھی کہ کتنا ٹائم گزرتا جا رہا ہے, ہمیں یہ نور ہر طرف پھیلانا چاہیے, کتنے لوگ ہیں جو اب تک اس ایمان کی دولت سے محروم ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات مان لی. ابھی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کلمہ نہیں پڑھا تھا, ابھی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کلمہ نہیں پڑھا تھا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس کمال تجویز پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن حکم دیا, ٹھیک ہے آج جتنے تم ایمان لے آئے ہو جاؤ اپنے اپنے قبیلوں کے اندر اعلانیہ تبلیغ کرو. سارے صحابہ اپنے اپنے قبائل کی طرف نکلے اور مسجد حرام کے قرب و جوار کے اندر یہ مختصر سی جماعت صحابہ پھیل گئی, اور مسجد حرام کے اندر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلانیہ تبلیغ کا سب سے پہلا خطبہ دیا. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے. راوی کہتے ہیں کان ابو بکر اول من خطب ودعا الی اللہ ورسولی, پوری امت کے سب سے پہلے مبلغ اور سب سے اولی خطیب جنہوں نے اعلانیہ طور پر لوگوں کو اللہ کی توحید کی دعوت دی
اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی دعوت دی، انہیں صدیق اکبر کہہ کے پکارا جاتا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے خطیب ہیں جو حرم کی سرزمی پہ اور بیت اللہ کے سائے میں کھڑے ہو کر لوگوں کو یہ تبلیغ کر رہے ہیں کہ لوگوں خدا ایک ہے، بتوں کی پرستش چھوڑ دو، خانہ کعبہ کے اندر بت پڑے ہوئے ہیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اپنی پوری حماست، جرت، حمیت دینی کے ساتھ بتوں کا رد کر رہے ہیں، اللہ کی توحید کے ڈنکے بجا رہے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی طرف لوگوں کو مائل کر رہے ہیں۔ جو ہی یہ اعلانیہ تبلیغ کا ایک جو ریہرسل کا پروگرام تھا، اعلانیہ سامنے آیا ہے، جہاں جہاں صحابہ پہنچے ہیں انہیں وہاں وہاں تشدد کا سامنا ہوا ہے۔ جتنے قبائل کی طرف گئے تھے وہاں ان کو روکا گیا، ان کو مارا گیا، لیکن سب سے زیادہ تشدد جس ذات پہ ہوا وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے۔ یہاں تک کہ مسجد حرام میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قدر مارا گیا اور عتبہ بن ربیعہ کا جو تشدد کا طریقہ تھا وہ اتنا سخت تھا کہ اس نے معاذ اللہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر اس قدر جوتوں سے حملے کیے کہ راوی کہتے ہیں تما یو رفا انفہ عن وجہ، یہاں تک اس قدر رخسار مبارک سوج گئے کہ یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ ناک کہاں ہے اور رخسار کہاں ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی توحید کے مبلغ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے مبلغ اس قدر تشدد ہوا بے ہوش ہو کے گر پڑے۔ بنو تمیم کے آدمی آئے، آپ کا خاندان تھا قریش کی شاخ بنو تمیم، انہوں نے کپڑے اور چادروں کی مدد سے ان کو اٹھا کر گھر پہنچایا اور واپس آ کے مسجد حرام میں بنو تمیم نے یہ اعلان کر دیا ان مات ابو بکر لاقتلن عتبہ بن ربیعہ، اگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسی تشدد کی بنیاد پہ آپ کا وصال ہو گیا تو ہم عتبہ بن ربیعہ کو نہیں چھوڑیں گے، ہم قصاص کے طور پر عتبہ بن ربیعہ کو قتل کریں گے۔ عتبہ بن ربیعہ کا یہ تشدد نہایت ہی بدترین تشدد تھا، لیکن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفا بھی کائنات میں منفرد نوعیت کی وفا تھی۔ جس وقت آپ کو گھر پہنچایا گیا، بنو تمیم کے لوگ اور حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی ہیں اور ابھی تک انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، وہ مسلسل صدیق اکبر کو بلا رہے ہیں، آواز دیتے ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں بند ہیں اور ہوش ہی نہیں ہے کہ میں کہاں پڑا ہوں، یہاں تک کہ دن کا آخری وقت آ گیا، پہلے پہر کا یہ واقعہ تھا۔ مسلسل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس تشدد کی وجہ سے بے ہوش پڑے ہیں۔ جب آخر نہار میں حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر آواز دی تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں کھلیں اور آپ نے دیکھا، ابو قحافہ نے پوچھا بیٹے بتاؤ حال کیا ہے، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب یہ تھا ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تم مجھ سے حال پوچھتے ہو، بتاؤ میرے محبوب علیہ السلام کا حال کیسا ہے، نہ پوچھو مجھ سے ماضی کا اور نہ یہ کہ حال کیسا ہے، بتاؤ بس میرے محبوب کا حال کیسا ہے، مجھے تم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حال کے بارے میں خبر دو، چونکہ جب میں تبلیغ کر رہا تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، مجھ پہ تشدد ہوا، مجھے خبر نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسا سلوک کیا گیا ہے، لہذا مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر دو۔ ابو قحافہ بھی سرکار کے حال سے واقف نہیں تھے، بنو تمیم کے لوگ بھی بغیر کوئی جواب دیے گئے اس جگہ سے نکل گئے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ محترمہ ام الخیر سے یہ کہا کہ تم ان کے پاس بیٹھو، تو تیمی ہے، تم ان کو کوئی چیز کھانے کو دو، اب تک کوئی چیز ان کے حلق سے اندر نہیں گئی، انہیں پانی پلاؤ اور ان کی نگرانی کرو، ان کے پاس بیٹھو۔ ام الخیر نے بھی ابھی تک کلمہ نہیں پڑھا تھا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب ان کی ماں اکیلی بیٹھی تھی، خلط و الحت علیہ، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تنہا جب ماں تھی، ان کی آنکھوں میں آنسو جاری تھے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب بھی بلاتی تھی تو صدیق اکبر نہ یہ بتاتے تھے کہ کہاں کہاں چوٹیں آئی ہیں، نہ یہ کہتے تھے
کہ میں کب بے ہوش ہوا ہوں، نہ یہ بتاتے تھے کہ مارنے والے کتنے تھے، جب بھی پوچھتی تھی وہ فرماتے تھے ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میری ماں مجھے بتاؤ کہ میرے محبوب علیہ السلام کا حال کیسا ہے. وہ کہنے لگی ما عارف محمد ابن عبداللہ، میں تو ان کو پہچانتی نہیں ہوں، میں اس وقت ان سے واقف نہیں ہوں کہ وہ کہاں ہے اور حال کیا ہے. فرمایا جاؤ تم ام جمیل بنت خطاب کے پاس. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے ام جمیل بنت خطاب کے پاس جاؤ، وہ تمہیں بتائیں گی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیسا ہے. اب دیکھو جس شخص کو اتنی چوٹیں آ چکی ہو، چہرہ سو چکا ہو اور اس قدر بے ہوشی میں وقت گزارا ہو، اس کی سب سے پہلی خواہش اور سب سے پہلی جستجو تو علاج کے لیے ہونی چاہیے، اپنی جان کی فکر ہونی چاہیے، اپنے بچاؤ کا خیال ہونا چاہیے. لیکن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ وہ جب بھی بولتے ہیں تو سرکار کے بارے میں بولتے ہیں، کیونکہ ان کا عقیدہ ہے تمہارے دم سے ہے آباد میرا گلشن ہستی، جو تم ہو تو خزاؤں کا کوئی خطرہ نہیں مجھ کو. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ سلامت ہیں تو پھر ابو بکر کو کسی چیز کی کوئی فکر نہیں ہے، اس مار کی کوئی حیثیت نہیں ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے پاس سے اپنی بوڑھی ماں کو بھیجا، وہ ام جمیل بنت خطاب کے پاس پہنچی. جو لوگ کلمہ پڑھ چکے تھے وہ اپنے ایمان کے لحاظ سے بڑے محتاط تھے، ام جمیل بنت خطاب وہ مومنہ تھی، لیکن جس وقت ان کے پاس ام الخیر سیدہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ پہنچی اور انہوں نے کہا کہ حضرت محمد بن عبداللہ علیہ السلام ان کا حال کیا ہے، تو ام جمیل نے کہا ما عارف محمد ابن عبداللہ وما عارف ابا بکر، تم یہ کہتی ہو کہ ابو بکر پوچھتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیا ہے، میں تو ابو بکر کو جانتی نہیں ہوں اور میں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتی نہیں ہوں. وہ کہنے لگی بس صرف اتنا ہے، اگر تم چاہتی ہو تو میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں اور ابو بکر سے جا کے اب ملتی ہوں کہ ابو بکر کون ہے یا ان کی حالت ایمان. ظاہر ہے کہ مکہ شریف کے اتنے متعارف انسان حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو نہ جاننا تو یہ کرین عقل گفتگو نہیں تھی. وہ بہانے سے ساتھ آ گئیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو جب دیکھا تو کہنے لگیں اے ابو بکر میرا یہ عقیدہ ہے ان اللہ تعالی ینتقم لک، وہ وقت دور نہیں ہے جب اللہ اس مار کا انتقام لے گا. یہی عتبہ بن ربیعہ وہ شخص ہے جب بدر کے میدان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر تیر کا نشان رکھ کے فرمایا تھا ہاذا مسرع فلان ہاذا مسرع فلان، اس جگہ پہ ابو جہل مرے گا، اس جگہ پہ عتبہ مرے گا. یہ عتبہ جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو آج جس نے تشدد کیا تھا آپ پہ اور ام جمیل کہہ رہی تھی اس کا بدلہ ضرور لیا جائے گا. تو چند سال ہی گزرے تھے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے ایسے لوگوں کو مقام بدر پر نشان عبرت بنا دیا. ام جمیل سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر وہی سوال کیا ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ام جمیل تم مجھے یہ بتاؤ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیا ہے. تو کہنے لگی ہاذا امو کا تسماؤ، ابو بکر یہ تمہاری ماں بھی سن رہی ہیں، تو میں بتاؤں گی تو ان کو بھی پتا چل جائے گا اس وقت محبوب علیہ السلام کہاں تشریف فرما ہے اور صورتحال کیا ہے. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا اعتماد تھا اپنی والدہ پہ، فرمایا ٹھیک ہے ابھی تک کلمہ تو انہوں نے نہیں پڑھا لیکن یہ ہماری کوئی خبر بھی دوسری جگہ نہیں پہنچائیں گی، تم کھل کے مجھے بتاؤ، جو کچھ بتاؤ گی یہاں اس کو محفوظ رکھا جائے گا. ام جمیل بنت خطاب نے اس پر کہا ہوا سالم و صالح، اے ابو بکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بالکل محفوظ ہیں، بالکل سالم ہیں، ان پر کسی طرح کا کوئی تشدد نہیں ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بالکل خیریت سے ہے. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسرا سوال کیا اینا ہوا، بتاؤ تو صحیح وہ اس وقت کہاں ہیں. تو ام جمیل نے کہا ہوا فی دار ارکم، اس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دار ارکم میں موجود ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی تو کہنے لگے ان للہ علیہ اللہ ازوکا ولا اشرب شیئا او آتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم ہے
میں اس وقت تک اپنے حلق سے پانی کی ایک گھونٹ پانی کا ایک قطرہ بھی نیچے نہیں جاؤں جانے دوں گا جب تک میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو کے محبوب علیہ السلام کا دیدار نہیں کر لیتا۔ وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے تشدد کو دیکھ کے بنو تمیم نے کہا تھا یعنی ان کا وصال بالکل قریب ہو گیا ہے، اس قدر کافروں نے معاذ اللہ دھمویا کر کے پھینکا تھا اور اتنی دیر تک ہوش نہیں آیا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہوش میں آئے ہیں تو اب اصرار یہ ہے کہ مجھے فوراً دار ارکم لے چلو، مجھے فوراً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلو۔ گھر کے لوگ دیگر تمام سمجھا رہے ہیں، ابو بکر چل کے کیسے جاؤ گے، تم تو کھڑے بھی نہیں ہو سکتے، اور کیسے پہنچایا جائے گا، اور پھر اس وقت مکہ شریف کے حالات کیسے ہیں، کچھ سوچو تو صحیح، تم کدھر جانا چاہتے ہو؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان یہ کہہ رہی تھی، وہ جن کا نام زخموں کا درد ہونے نہیں دیتا، وہ جن کی یاد زخموں کا درد ہونے نہیں دیتی، وہ جن کی دید جذبوں کو سرد ہونے نہیں دیتی۔ اگر ان کی محبت میں اگر سولی ملے ان کی محبت میں گوارا ہے، اگر سولی ملے ان کی محبت میں گوارا ہے، جو ہر تلخی مٹائے ان کے چہرے کا نظارہ ہے۔ ربیع اکرم نور مجسم شفیع معصم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کس قدر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے، پورا بیکر زخموں سے چور ہے اور اس قدر چہرہ سوجا ہوا ہے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر یہ قسم اٹھا بیٹھے ہیں، ان للہ علیہ، میں نے یہ نظر مان لی ہے کہ جب تک سرکار کو اپنی آنکھوں سے جا کے نہیں دیکھوں گا اس وقت تک میں کوئی چیز کھانے پینے سے اجتناب کروں گا۔ جو اس وقت موجود تھی، باقی لوگ باہر چلے گئے، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی ماں ام الخیر سے کہا اور ام جمیل بنت خطاب سے کہا کہ جس طرح بھی ہو سکتا ہے مجھے رات کے اندھیرے میں رفتہ رفتہ تھوڑا تھوڑا سہارا دے کے لے چلو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر میری رات کا گزرنا مشکل ہے۔ جب مکہ شریف کی گلیوں میں لوگوں کا رش ختم ہو گیا، رات کے اندھیروں میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ دونوں خواتین سہارا دے کر دار ارکم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں لے گئیں۔ جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر کو دیکھا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تو بےتاب تھے ہی اور اضطراب تھا ہی، بہت بے چینی تھی، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے ابو بکر صدیق کو اس حالت میں دیکھا، چہرہ سوجا ہوا تھا، فاقب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقبلہ، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ کھڑے ہونے کی بھی تاب نہیں تھی، جب پہنچے ہیں وہاں آپ کو بٹھا دیا گیا ہے یا لٹا دیا گیا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جھک کے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ چوم رہے تھے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی وفا نے اور ان کے جہاد نے سرکار کی بارگاہ سے کیسا عظیم صلہ پایا ہے، جن کے قدموں کے بوسے کے لیے عرش ترستا ہے، ان کے مقدس ہونٹ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ چوم رہے تھے، برکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکتن شدیدتن، جو لوگ دار ارکم میں موجود تھے وہ کہنے لگے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مبارک، اس میں اس قدر رکت آ گئی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس حالت میں دیکھ کر سرکار کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ ابو بکر صدیق جو اپنے جاہلیت کے زمانے میں بھی اس ماحول کا بڑا عظیم انسان سمجھا جاتا تھا، اس نے میری محبت کا نعرہ لگایا ہے اور آج اس پہ یہ تشدد کیا گیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفا پر انہیں خراج تحسین پیش کر رہے تھے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے سرکار کی آنکھوں میں آنسو آئے ہوئے ہیں، کیونکہ ایک وقت وہ تھا جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا تھا، تو حدیث شریف میں آتا ہے ما احد بین لخشبین اکبر من فرحم منہ بی ایمان ابی بکر، کہ جس وقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان قبول کیا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی خوشی ہوئی تھی
کہ جتنی اس زمانے میں کسی کو کسی پر خوشی نہیں ہوتی. آج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حال میں دیکھا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی معراج سمجھتے ہیں کہ میں نے سرکار کے لیے, سرکار کے دین کے لیے میں نے جو اپنی طرف سے جہاد کیا ہے, میں سرکار کے قدموں میں پہنچ گیا ہوں. نہ یہ شکایت کی ہے کہ مجھے فلاں فلاں جگہ پہ مارا گیا, نہ یہ کہا ہے کہ سرکار اتنے زخم بدن پہ آ چکے ہیں, نہ یہ آپ سے سرکار سے یہ چھٹی لے رہے ہیں کہ محبوب میں نے تو بڑی قربانیاں دے لی ہیں, اب کسی اور کو میری جگہ منتخب کر لو. نہیں, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفا کا پیکر بنے ہوئے تھے اور ہر سانس ان کی یہ اعلان کر رہی تھی, پگھل جانا تو آتا ہے, پھسل جانا نہیں آتا, ظلم کے خوف سے باطل سے مل جانا نہیں آتا, ہنس کے زخم کھا لیں گے جفا کے اپنے سینے میں, مگر راہ وفا سے قدم ہل جانا نہیں آتا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مسلسل اپنی وفاؤں کا اعلان کر رہے ہیں کہ جب بھی محبوب تمہارے لیے جان کی ضرورت ہوگی, صدیق اکبر پہلے نمبر پہ جان وارنے کو تیار رہیں گے. 38 مسلمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت میں ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے سرکار کے پاس اس وقت اور کچھ نہیں مانگا, محبوب علیہ السلام سے ایک ہی چیز مانگی ہے. پر عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ میری ماں ام الخیر ساتھ آئی ہیں, ہی برات لوالدہا, یہ اپنے بچوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتی ہے اور بڑا پیار کرتی ہے, اور آج تک ان کو آپ کا کلمہ نصیب نہیں ہے, فدع اللہ ان ینقذھا من النار, انہیں ساتھ لے کے آیا ہوں, آپ دعا فرمائیں اللہ انہیں بھی ایمان عطا فرما دے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معیار طلب کتنا اونچا ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زبان حرکت کی ہے, ابھی الفاظ پورے نہیں ہوئے تھے, ام الخیر کی زبان پہ کلمہ اسلام جاری ہو چکا تھا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اسی جگہ موجود رہے, اپنے گھر کی طرف واپس نہیں آئے, نہ کسی علاج معالجے کی پرواہ ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں وہی موجود ہیں. یاد رکھنا, یہ وہ تاریخی دن تھا کہ جس دن پچھلے پہر, یہ پہلے پہر کا واقعہ تھا, پچھلے پہر اس شیر نے اسلام قبول کیا جس کو تاریخ اسلامی اسد اللہ اور سید الشہداء حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے یاد کرتی ہے. وہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان ہیں, حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی دن انہوں نے اسلام قبول کیا, اور اس لحاظ سے اسلام قبول کرنے والے مردوں کی تعداد آج پچھلے پہر 29 ہو گئی ہے. ابھی وہ 40واں رکن باقی ہے کہ جن کے بعد پھر اللہ کی طرف سے بھی آیت کا نزول ہو گیا, یا بھلے عام میرے دین کا پرچار کرو, کیونکہ دین اسلام کے پاس عمر کی شان آ گئی ہے. وہ ہمارے اگلے موضوع کا حصہ ہے. سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ, ان کا اسی دن اسلام قبول کرنا, اس کا پس منظر یہ ہے کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی دن صفا کے پاس کھڑے تھے, تو قرائن سے پتا چلتا ہے کہ جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ تشدد ہوا ہوگا, اسی دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو جہل کا آمنا سامنا ہو گیا. اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ گالیاں دیں, اذیت دی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس اپنے گھر پہنچ گئے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگرچہ اس وقت کافر تھے, لیکن انہیں یہ خبر پہنچ گئی کہ میرے بھتیجے کو ابو جہل نے گالیاں دی ہیں. فوراً تیر لے کر اس مقام پہ پہنچے, ابو جہل کو للکارا اور اتنا مارا کہ اس کے چہرے کو زخمی کر دیا. اس کے بہت سے حواری کوشش کرتے رہے بچانے کے لیے, لیکن حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو لولہان کرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے ساری صورتحال کو واضح کر دیا کہ اس نے آپ کو گالیاں دی تھی, لیکن میں نے اس سے بدلہ لے لیا ہے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت اپنے گھر میں موجود ہیں, شیطان بار بار حملہ کر رہا ہے, انت سید و قریش, اے حمزہ تم تو قریش کے سردار ہو اور تم نے ایک صحابی کی تباہ شروع کر دی ہے. یہ قریش کا ایک نعرہ تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آبا والا دین بدل گئے ہیں,
اس واسطے بدلنے والے کو سابی کہا جاتا ہے. تو کہنے لگا شیطان ابو جہل تم نے کیا کیا, تم تو خود سردار ہو قریش کے اور تم نے اپنے بھتیجے کی بات مان کے اس کی پیروی شروع کر دی ہے, لہذا اس کو چھوڑ دو, ایسی بات سے تو تمہارے لیے مر جانا بہتر ہے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوچ میں بار بار یہ وسوسہ ڈالا جا رہا ہے. صبح ہوتی ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, کہنے لگے میں نے آپ کی اذیت کا بدلہ لیا ہے لیکن یہ باتیں مختلف میرے ذہن میں آ رہی ہیں, فحدثنی, آپ مجھے کچھ تبلیغ کرو, کس چیز کی دعوت تم دیتے ہو, توحید کیا ہے, رسالت کیا ہے, تمہارے پاس کیا امانت آئی ہوئی ہے جس کی وجہ سے آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہو, کچھ مانتے ہیں کچھ دشمن بنے ہوئے ہیں, وہ کیا چیز ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقدس زبان سے ابھی چند جملے ہی بولے تھے تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے اشہد انک صادق شہادت الصدق, میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ آپ کا ہر بول سچا ہے, ہر بات سچی ہے, ہر پیغام سچا ہے, ہر عقیدہ سچا ہے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس ایمان کا اظہار کر دیا جس کے پیش نظر انہوں نے گزشتہ دن بدلہ لیا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات کا اس کا اظہار کرتے ہوئے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جملہ بولا, اور یہ ہمیشہ حلاوت ایمان محسوس کرنے والوں کا نعرہ ہوا کرتا ہے, کہنے لگے واللہ ما احب ما اضلت السماء تكون لي وانی علی دینی الافل, فرما خدا کی قسم ہے وہ ساری کائنات جس پر آسمان نے سایہ کیا ہوا ہے, جتنی زمین ہے, جتنے خزانے ہیں, جتنا مال مویشی ہے, جتنی جاگیریں ہیں, خدا کی قسم ہے اگر کوئی مجھے یہ کہے کہ جس چیز پر بھی آسمان کا سایہ ہے یہ پوری کائنات حمزہ تیرے قبضے میں دیتے ہیں اور تم اس نبی کا ساتھ چھوڑ دو, کہنے لگے خدا کی قسم ہے ہر چیز کو جوتی کی نوک پہ مستعد کر دوں گا اور محبوب تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا ہے, اسلام کو مزید تقویت ملی ہے, اسلام کو مزید عروج ملا ہے, لیکن ابھی ہجرت حبشہ کا منظر باقی ہے. اور اصح روایات کے مطابق سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ہجرت حبشہ کے بعد, یعنی جب وہ وفد چلا گیا تو اس کے بعد اسلام قبول کیا تھا, اگرچہ سال معین کرنے کے لحاظ سے بڑے بڑے اصحاب سیر نے اس سلسلے میں اغماز کیا ہے, اور اس سلسلے میں انہوں نے اس راستے کو متعین کرنے کے لیے کہ فلاں سن میں فلاں کا ایمان تھا اور فلاں سال میں فلاں کا ایمان تھا, اس کی وضاحت سے پہلو تہی کی ہے. لیکن اصح روایات کے مطابق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تبلیغ کے اثرات پر وہ عمائدین اسلام ابتدائی ان کی دعوت اور ان کا قبول اسلام, اور یہاں تک کہ 38 کا یہ 38 کی جماعت اور 38 کا لشکر, یہ تقریباً 3 سالوں تک, اعلان نبوت کے 3 سالوں تک یہاں تک بات پہنچی تھی, اور 4th سال میں بعض نے وہ حبشہ کی ہجرت بیان کی اور اکثر نے 5th سال میں. بہرحال سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان لانے کا واقعہ اصح روایات کے مطابق وہ ہجرت حبشہ کے بعد ہے. آئندہ کو جو ہمارا موضوع سیرت کا ہوگا انشاءاللہ اس میں ہم اعلانیہ دعوت اور تبلیغ اسلام کا جو دوسرا اہم پلیٹ فارم تھا اس کے لحاظ سے اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے, لیکن یہ پہلا مرحلہ جو ہم بیان کر رہے ہیں اس کی بڑی اہم بات ایک ابھی تک باقی ہے, جس کے لحاظ سے آج کے سیرت نگار اردو سے اردو میں لکھنے والے, اردو سے اردو میں نقل کرنے والے, اور یہ معیار سامنے رکھے بغیر سیرت لکھنے والے کہ ہم کس کی سیرت لکھ رہے ہیں, ایک بات سکول کی کتابوں میں بھی عام لکھ دی جاتی ہے, موجودہ جو بی اے کا نصاب ہے, بی اے کا نصاب بی کام کا نصاب, اس میں بھی وہ موجود ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی کے بعد جب وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے منقطع ہو گیا تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت حالت کیا تھی, اس کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے لکھا نجیب اکبر آبادی وغیرہ کے حوالے سے
کہ پاک محبوب علیہ السلام اس وقت اتنے غمگین تھے اور اس وقت اس طرح غم سے نڈھال تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ بار بار پہاڑ پہ چڑھ کے خودکشی کرنے کی کوششیں کی کہ میں چھلانگ لگا جاؤں، یعنی یہ جو میری حالت ہے معاذ اللہ اس سے دنیا سے چلے جانا بہتر ہے۔ اس بات کو بیان کیا جاتا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت گردان کے اس کو سیرت کے سلیبس میں اور سیرت کے مختلف پروگراموں میں بیان کیا جاتا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک ایک سبق اور قرآن مجید برہان رشید نے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی درخشاں سیرت کے مناظر پیش کیے ہیں، وہ سارے کے سارے اس واقعے کی تردید کر رہے ہیں اور اس واقعے کی کو مسترد کر رہے ہیں۔ میں صرف چند حوالہ جات آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ جب بھی کوئی یہ بات بیان کرے تو اس کی آپ اصلاح کریں، کیونکہ کتابوں سے پڑھ لینے والا وہ بات تو ایسی ہے کہ جو ادھار کھائے بیٹھے ہیں کہ ہم نے ضرور ایسی باتیں ہی تلاش کرنی ہے کہ جن کو سیرت کی آڑ میں ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معاذ اللہ شان گھٹانے کے لیے پیش کرنا ہے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن بیچاروں کا کوئی قصور نہیں ہے کہ جو پڑھنے کو ملا وہی پڑھا اور پھر اسی کے پکے ہو گئے، یہ اسی پر پکا ہو جانے والا قصور تو بہرحال موجود ہے۔ اردو کا جو ذخیرہ ہے اس میں نہ جانے کہاں کہاں سے لوگوں نے کس کس کے کہنے پر اور کتنی سازشوں کے زیر سایہ انہوں نے بہت سی چیزیں اسلامی لٹریچر میں شامل کر دی ہیں۔ ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ اس قدر بے حوصلہ اور بے صبرا اور اس قدر اللہ کی تقدیر کے خلاف اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے خلاف اور نبوت کے سارے تقاضے جو بعد میں پورے کرنے ہیں اور ختم نبوت کی ساری ذمہ داریاں جو ابھی نبھانی ہیں، ان سب سے معاذ اللہ بیزار ہو کے سرکار کود کر نیچے خودکشی کرنا چاہتے تھے اور پہاڑ سے لکھا ہے کہ بار بار ایسی کوشش کی کہ میں نیچے کود جاؤں اور خودکشی کر لوں۔ میرے بھائیوں، یہ بات بالکل غلط ہے۔ فتح الباری شرح بخاری کی 16 جلد کے 12 صفحے پر اس کی پوری بحث موجود ہے جس میں انہوں نے کہا کہ یہ بات منقطع ہے، سند کے لحاظ سے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور والمنقطع من انواع الضعیف، اور جو منقطع ہو وہ ضعیف کی قسموں سے ہوتی ہے، لہذا فنی طور پر اگر اس کا پس منظر دیکھا جائے گا صرف ایک شخص کی جو کہ صحابہ میں سے نہیں ہے، اور یہاں تک کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بھی اس کے برعکس جب مضمون بیان کیا، پہلی وحی کے نزول کا اور پھر وحی کے رکنے کا، زمانہ فطرت کا، فطرت وحی کا، تو انہوں نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بھی اس بات کو اپنی روایت میں شامل نہیں کیا۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے پہلی پوری حدیث بیان کر کے اس کے ضعف کو ثابت کرنے کے لیے اس کو ضعیف انداز کے اندر یوں روایت کیا کہ فتح الباری میں کہنے لگے کہ یہ منقطع ہے اور ضعیف ہے، لہذا کسی طرح بھی اس میں کسی صحت کا کوئی پہلو نہیں ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی جو اس کے بعد گزری ہے وہ بھی اس بات پر دلالت کر رہی ہے۔ فتح الباری میں وہ کہنے لگے اس سے کہیں مشکل مراحل تو بعد میں پیش ہوئے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف میں تھے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب حنین میں تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خندق میں تھے، پاک محبوب علیہ السلام جب احد میں تھے، کتنا کتنا مشکل وقت آیا ہے اور کتنے کتنے کڑوے لمحات آئے ہیں، مگر ان میں جس چہرے نے پوری طرح اللہ کے ہر حکم کو کھلے ماتھے برداشت کیا ہے اور اس انداز سے برداشت کیا ہے کہ چاروں طرف سے کانٹوں میں گھیرا گیا تھا پھول پھر بھی کھلا ہوا تھا، عجب خوش مزاج تھا، جن کی پوری بات والی سیرت بھی اس بات کی گواہی دے رہی ہے۔ خود کشی کرنے کے لیے عملاً تیار ہو جانا تو بڑی دور کی بات ہے، اس کا خیال آنا بھی مقام نبوت کے منافی ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی نے اس بات کو ثابت کیا کہ جب اس سے زیادہ مشکل لمحات کے اندر بھی پاک محبوب علیہ السلام نے اس بات کا تصور تک نہیں کیا، تو یہاں یہ کہنا کہ محبوب علیہ السلام معاذ اللہ خودکشی کرنا چاہتے تھے یہ بالکل بے سروپا بات ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ عہد حاضر کے بہت بڑے نامور محقق غسان نے
اس بات کی تردید کرتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ حوالہ دیا، کہنے لگے یہ کیسے ممکن ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح غم زدہ ہو کے، اور جو اس وقت کی حالات تھے کافروں سے تنگ آ کے کہ واہی نازل نہیں ہو رہی اور ادھر حالات ایسے ہو گئے ہیں، سرکار یہ خودکشی کی کوشش معذلہ کیسے کر سکتے تھے؟ حالانکہ جب ابو طالب کے پاس مشرکین مکہ نے پوری طرح ہر قبیلے کا ایک ایک آدمی اکٹھا کر کے وفد کی شکل میں آ گئے اور کہنے لگے ابو طالب تمہارا بڑا ہمیں لحاظ ہے، آپ اس بھتیجے کو روکو، یہ ہمیں برا کہتے ہیں، ہمارے بتوں کو گالیاں دیتے ہیں، تم ان کو روک لو ورنہ پھر ان کا اور ہمارا معاملہ ہوگا، درمیان سے تم پیچھے ہٹ جاؤ۔ جناب ابو طالب نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور کہا کہ بھتیجے مجھ پر اتنا بوجھ رکھو جتنا میں اٹھا سکتا ہوں، یہ میری قوم کے سارے مائدین میرے پاس آئے ہیں اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ تم یا تو ان کو روک لو یا پھر ہم خود نپٹ لیں گے، تم میرے فوت شدہ بھائی کے بیٹے ہو، یہ میرے لیے بڑا مشکل ہے کہ میں تمہیں ان کے سپرد کر دوں اور درمیان سے میں ہٹ جاؤں، ایسا تو نہیں ہو سکتا، لیکن یہ تم جو تبلیغ کرتے ہو اس میں کچھ نرمی کر لو یا اس کو کچھ وقت کے لیے روک لو۔ جب ابو طالب یہ تجویز پیش کر رہے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتے آنسوؤں کے اندر یہ کہا، یا عم، اے میرے چچا، واللہ لو وضع الشمس فی یمینی والقمر فی یساری ما اترک ھذا الامر حتی یظہرہ اللہ او اہلک دونہ۔ اے میرے چچا تم مجھ سے کیسی باتیں کر رہے ہو، مجھے رب کعبہ کی قسم ہے اگر یہ لوگ آسمان کا سورج اٹھا کے میرے دائیں ہاتھ پہ رکھ دیں اور چاند میرے بائیں ہاتھ پہ رکھ دیں اور مجھے کہیں کہ تم اس اسلام کی تبلیغ کو چھوڑ دو، خدا کی قسم ہے میں پھر بھی نہیں چھوڑوں گا یہاں تک کہ میرا دین غالب آ جائے گا یا میں تبلیغ کرتا ہوا شہید ہو جاؤں گا۔ رسان کہنے لگے جو اتنے اتنے مشکل لمحات کے اندر جن کا حوصلہ اتنا اونچا تھا، اس قدر بلند تھا کہ یہ نہیں کہا کہ ایک چچا ہی تو ساتھ تھے، اپنے خاندان میں سے بڑے لوگوں میں سے یہی باقی تھے اور یہ بڑا سہارا بنے ہوئے تھے اور آج انہوں نے بھی مجھ کو چھوڑنے کی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں، گھبرا جاتے اور اس اپنے رستے کو بدلنے کی باتیں کرتے، یا یہ مرحلہ تو اس مرحلے سے کہیں زیادہ غم والا تھا، کہیں کڑوا تھا اور تلخ امیز باتیں تھیں، لیکن پھر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حوصلہ اس قدر جوان تھا، فرمایا چچا کوئی بات نہیں، تم اگر ساتھ نہیں دو گے تو پیچھے ہٹ جاؤ، میں اپنا فرض پورا کروں گا، ہر حال میں میں اس ذمہ داری کو نبھاؤں گا جو پیغام مجھے میرے رب نے دیا ہے، یہاں تک یا تو وہ غالب آ جائے گا یا اس کو پھیلاتے ہوئے میں شہید ہو جاؤں گا۔ جو پیغمبر اس قدر بلند عزم رکھنے والے ہو اور جن کو خبر یہ ہے کہ میرے رب نے مجھے خاتم النبیین بنایا ہے اور میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میں نے انسانیت کی کشتی کو کنارے لگانا ہے اور میں نے قیامت تک کے لیے اللہ کی طرف جانے والے راستے کو روشن کرنا ہے، وہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ میں ابھی خودکشی کر لیتا ہوں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام نبوت اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ محبوب علیہ السلام نے خودکشی اور پہاڑ سے چڑھ کے چھلانگ لگانے کا تصور تک نہیں کیا، بلکہ ہر حال میں بلند حوصلے کے ساتھ اللہ کی دی ہوئی رسالت کے پورے تقاضے سارے پورے کیے ہیں۔ محتشم سامین حضرات، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت یہ بات اپنے چچا کے سامنے کی تو جناب ابو طالب بھی ان باتوں سے متاثر ہوئے، سرکار کے اس فرمان سے یہ جوان جذبوں کی تپش ہے اور حقانیت کی اس چنگاری سے اور اللہ کے محبوب علیہ السلام کے ان الفاظ سے جو دل میں اترنے والے تھے، کہنے لگے کہ میرے بھتیجے میں نے جو پہلے کہہ دیا سو کہہ دیا، آج کے بعد جو بھی تم کرو گے میں کسی بات پر بھی آپ کو ٹوکوں گا نہیں، آپ کو کسی طرح نہیں روکوں گا، آپ جس انداز میں دین کی تبلیغ کرنا چاہو گے میں کسی طرح کی رکاوٹ نہیں بنوں گا، اور نہ ہی میں مشرکین سے یہ کہوں گا کہ میں خود ان سے جدا ہونے والا ہوں، تم ان کے ساتھ جو کرنا چاہتے ہو کر لو، میں ایسی بات نہیں کروں گا۔ قرآن مجید کہتا ہے
وَهُمْ يَنْهُونَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ, کچھ لوگ ایسے بھی تھے کہ جو دشمنوں کو تو محبوب علیہ السلام سے روک کے رکھتے تھے اور سامنے حصار بن جاتے تھے لیکن خود ان سے دور رہتے تھے. ان میں سے یہ ابو طالب ہیں, انہوں نے اپنی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو واضح طور پر یہ کر دیا کہ تم جس انداز میں تبلیغ کر رہے ہو کرتے جاؤ, جو چاہو کرو, میری طرف سے اب کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بھی اللہ کا دیا ہوا پیغام پوری طرح پہنچا رہے تھے اور بعد میں بھی جذبوں میں کوئی کمی نہیں آئی, یہاں تک کہ اللہ نے اس دین کو دنیا میں غالب فرما دیا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی آئندہ مہینے کے موضوعات میں ہم اس اگلی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.